أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرا نام محمد عثمان ولی ہے اور میں فیصل آباد کا رہائشی ہوں لیکن آسٹریلیا میں 7 سال گزارے ہیں میں نے اور وہاں سے بیچلرز کیا ہے الیکٹریکل انجینئرنگ میں میرا تعارف اس کورس سے تھوڑا ڈفرینٹ طریقے سے ہوا شروع میں نعمان علی خان صاحب کو بہت سنا ان سے عربی کا شوق پیدا ہوا ان کے ذریعے میں ڈاکٹر عبدالسمیع اور پھر بعد میں عامر سہیل صاحب جو کہ میرے خیال سے میرے بہترین استادوں میں سے ہیں ون آف دا بیسٹ ٹیچرز ان مائی لائف اور ان سے عربی کا شوق اور بڑھا ان سے جب مزید ڈیٹیل میں سیکھنا شروع کیا یقین کریں مجھے علامہ اقبال کے وہ شعر واقعی سمجھ آنے لگے وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے تاریک قرآن آ کر اے بزمی افتندئی در بغل داری کتاب زندگی یعنی تیرے پاس کتابیں زندہ موجود ہیں اور تو ابھی بھی دوسروں کے آگے بھٹکا ہوا ہے اور دوسروں سے مدد کا طلب خوار ہیں بہرحال اس کورس سے بہت زیادہ سیکھنے کو مل رہا ہے اور بہت ہی آسان کیا ہوا ہے سر نے میرے خیال سے اس سے بہتر میں نے تو نہیں دیکھا کوئی اس سے اچھا ٹیچر ہو اور اس طریقے سے پڑھائے میں لازمی ریکمینڈ کروں گا ہر مسلمان جو اردو جاننے والا ہے ادارہ اس کورس کو کیجئے اس کورس کو سمجھیے اور اس کورس کو اپنی زندگی میں لائیے اور دوسروں تک پہنچائیے تاکہ قرآن آپ کو سمجھ آئے اللہ کا کلام سمجھ آئے ایک مرتبہ اللہ کا کلام سمجھ آ گیا جیسے اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ایک فارسی کا مصرعہ ہے کہ جب یہ قرآن دل میں اترتا ہے تو انسان پھر انسان نہیں رہتا وہ کوئی اور ہی اللہ کا یعنی کہ ایک ڈفرینٹ لیول پہ چلا جاتا ہے جب تک یہ قرآن ہمارے ایز اے مسلم ہماری زندگی میں نہیں آئے گا ہم زوال سے زوال پذیر تر ہوتے چلے جائیں گے کیوں ہمارے معاشرے میں اتنا زوال ہے یہ سارے جواب آپ کو ملیں گے قرآن سمجھ کے اور قرآن سمجھنے کے لیے یہ کورس بہت بہترین ہے آؤٹ اسٹینڈنگ ہے میرا مشورہ ہے کہ جو بھی مجھے دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں خدا را اس کورس کے بارے میں جانیے اگر آپ کو یہ کورس نہیں کسی اور ٹیچر سے ملتا ہے عربی جانیے اور قرآن کو سمجھیے یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے